پاکستان کی وہ اسٹائل اداکارہ سجل علی، جن کے بالوں کی خوبصورتی کی وجہ سے آپ ان کے چرچے سنتے تھے، حالیہ ان کا ڈرامہ بھی چل رہا ہے زنجیریں، جس میں بڑا زبردست کریکٹر پلے کر رہی ہیں۔ ان کا ہیئر کٹ اسٹائل اس وقت سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے۔ لوگ اس پر تبصرے کر رہے ہیں۔ ان کی اپنی بہن نے جو کمنٹ کیا وہ سن کر آپ حیران ہو جائیں گے کہ بہن ایسا کیوں چاہے گی۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں سجل علی کی، جنہوں نے اپنے انسٹاگرام پر کچھ ویڈیوز شیئر کی، تصاویر شیئر کی، جس میں انہوں نے جو ہے بوائے کٹ کے ہیئر اسٹائل بنوایا ہوا ہے، یعنی لڑکوں والا جو ہے ہیئر اسٹائل کیا ہے، اور اس میں انہوں نے اپنی ایک ویڈیو شیئر کی ہے۔ ویڈیو انسٹاگرام پر جیسے آتی ہے، ان کی بہن کمنٹ کرتی ہے کہ یہی تو میں چاہتی تھی کہ تم اس طرح کا اسٹائل بناؤ۔ اب بہن اس کو لڑکوں کے روپ میں کیوں دیکھنا چاہتی تھی، یہ تو ان سے ہی آپ پوچھیے گا، لیکن لوگ اس پر مختلف تبصرے کر رہے ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا پورا لک خراب کر دیا ہے، جبکہ کچھ ان کے فینس کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ اپنے کسی نئے پروجیکٹ کی وجہ سے انہوں نے وگ لگائی ہو۔ بہرحال آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سجل علی نے وگ لگائی ہے یا پھر واقعی میں انہوں نے یہ اسٹائل اپنے بالوں کا بیڑا غرق کروایا ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھے لگے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ شوبز کی دنیا کی ہر خبر آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔